الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم، آج شعبان کی 25 تاریخ ہے اور رمضان المبارک میں 4 دن باقی رہ گئے ہیں. اگر 29 کا چاند ہوا تو منگل کے دن انشاءاللہ ہم اور آپ تراویح پڑھیں گے اور بدھ کے دن پہلا روزہ ہوگا. وقت پر پھر رؤیت ہلال کمیٹی جو اعلان کرے گی اس کے مطابق اور علماء کے فتوے کے مطابق انشاءاللہ تعالی عمل کر لیا جائے گا. لیکن یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کا انتظار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 2 ماہ پہلے سے کرتے تھے. چنانچہ جب آپ رجب کا چاند دیکھتے تھے تو یہ دعا پڑھتے تھے جو آپ سب نے پڑھی ہوگی کہ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. کہ اے اللہ، ہمارے لیے رجب اور شعبان میں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان تک پہنچا دیجئے. اب غور کیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فدا ہو ابھی و امی سے بڑھ کر کون معصوم ہو سکتا ہے. لیکن آپ کو بھی شوق لگا ہوا تھا کہ کسی طریقے سے رجب بھی خیریت سے پورا ہو جائے، شعبان بھی خیریت سے پورا ہو جائے اور اللہ تعالیٰ عافیت کے ساتھ ہمیں رمضان تک پہنچا دے. تو یہ 11 مہینے تو ہم دنیا کے کاموں کے اندر مصروف رہتے ہیں. صبح سے شام تک ہماری زندگی کا جو محور ہے وہ کھانا، کمانا، ہگنا، موتنا اور جناب تجارت اور زراعت اور ملازمت اور دنیاوی چیزیں ہیں جو اپنے اپنے درجے میں ضروری بھی ہوتی ہیں بعض اوقات، لیکن ہماری زندگی کا محور عبادت نہیں ہوتا، بلکہ 11 مہینے جو ہیں وہ ہماری زندگی کا محور دنیا ہوتی ہے. لیکن یہ مہینہ ایسا ہے کہ آدمی کی زندگی کا محور عبادت بن جاتی ہے. چنانچہ وہ سارا نظم الاوقات اس طریقے سے بناتا ہے کہ میرے لیے سحری کھانا آسان ہو جائے، میرے لیے روزہ پورا کرنا آسان ہو جائے، افطار کرنا آسان ہو جائے،
پانچ وقت کی نماز با جماعت مجھے نصیب ہو جائے. تو یہ مہینہ عبادت کا مہینہ ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے. اور اس مہینے کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت تاکید فرمائے اور بڑے فضائل ارشاد فرمائے. چنانچہ ایک حدیث شریف ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے آخری تاریخ کو ایک خطبہ دیا, شعبان کی آخری تاریخ کو خطبہ دیا اور فرمایا, یا ایوہ الناس, اے لوگو, قد اضلکم شہر عظیم, ایک عظیم مہینہ تمہارے بالکل قریب آ گیا ہے, ایک عظیم مہینے نے تمہارے اوپر سایہ ڈال دیا ہے, ایک عظیم مہینے نے تمہارے اوپر سایہ ڈال دیا ہے. شہر مبارک, اور یہ مبارک مہینہ ہے, بڑی برکتوں والا مہینہ ہے. فیہ لیلۃ خیر من الف شہر, اور اس میں ایک رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے, ایک رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے. ہزار مہینوں کا مطلب ہے کہ 83 سال 4 مہینے. اگر کوئی آدمی 83 سال 4 مہینے مسلسل عبادت کرتا رہے تو وہ عبادت ایک طرف اور شب قدر کی عبادت ایک طرف, تو شب قدر کی ایک رات کی عبادت سے اللہ تعالیٰ ہزار مہینوں کا ثواب اسے عطا فرما دیتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میں ایک رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے. اور پھر آگے فرمایا, جعل اللہ صیامہ فریضۃً, اللہ تعالیٰ نے اس کے روزے کو فرض بنایا ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کے روزے کو فرض بنایا ہے. چنانچہ جب رمضان آ رہا ہے تو اس میں سب سے پہلے جو آپ نے کام کرنا ہے وہ یہ کہ روزہ رکھنا ہے, روزہ فرض ہے. آپ تیاری کر رہے ہیں افطاری کی, آپ تیاری کر رہے ہیں سحری کی, آپ چیزیں جمع کر رہے ہیں, اگر وہ روزے کے لیے ہیں تو ٹھیک ہے, نور و نالا نور ہے. لیکن اگر خدا نخواستہ روزہ پیچھے رہ گیا, کبھی رکھ لیا کبھی نہیں رکھا, یا ذرا سی سستی ہوئی تو روزہ چھوڑ دیا, نعوذ باللہ من ذالک, تو یہ بڑے خسارے کا سودا ہے. اصل جو چیز ہے وہ رمضان کا روزہ ہے اور وہ فرض ہے بالکل. اور اسی لیے میں اپنے بعض دوستوں کو جانتا ہوں کہ وہ 11 مہینے تک سرکاری ملازم ہیں, ڈاکٹر ہیں اور مختلف جگہوں میں کام کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم 11 مہینے تک کوئی چھٹی نہیں کرتے اور ڈیوٹی پر مسلسل حاضر ہوتے ہیں تاکہ ہماری چھٹیاں جمع ہو جائیں, اور جب چھٹیاں جمع ہو جاتی ہیں ان چھٹیوں کو ہم استعمال کرتے ہیں پھر رمضان کے مہینے میں تاکہ روزہ رکھنا ہمارے لیے آسان ہو جائے. تو حقیقت یہ ہے کہ ہمارے پورے اس مہینے کی زندگی کا جو سب سے بنیادی محور ہے وہ روزہ ہونا چاہیے, کہ کسی نہ کسی طریقے سے کر آپ روزہ پورا کر لیں. اگر چلنا پھرنا مشکل ہے لیٹ کے پورا کر لو, آخر نماز بھی شریعت کہتی ہے کہ بھائی کھڑے ہو کے پڑھو, لیکن اگر کھڑے ہونا مشکل ہو شریعت کہتی ہے چلو بیٹھ کے پڑھ لو, بیٹھ کے بھی پڑھنا مشکل ہے اسٹریچر پر لیٹے ہوئے ہو شریعت کہتی ہے لیٹ کے پڑھ لو. تو جس طریقے سے آپ نماز کا اہتمام کرتے ہیں اور ہر قیمت پر نماز ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, بالکل اسی طریقے سے رمضان کا روزہ بھی فرض ہے. اور پورے رمضان میں جو اول نمبر کی اہمیت والی چیز ہے وہ فرض روزہ ہے, کہ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے پورا کرنا ہے. اور صرف آپ نے نہیں پورا کرنا, اپنے بیوی بچوں سے بھی پورا کروانا ہے. چنانچہ بچوں کے اوپر بھی آپ اتنا کام نہ ڈالیں کہ جس سے بچے جو ہیں ان کے لیے روزہ رکھنا مشکل ہو جائے, یا آپ اپنی بیوی کے اوپر اتنا کام نہ ڈالیں کہ جس سے بیوی سارا دن چولہے کے قریب کھڑی رہے اور اس کو چکر آنے لگیں اور اس کے لیے روزہ رکھنا مشکل ہو جائے. یہ آپ کی شرعی ذمہ داری ہے کہ آپ خود بھی روزہ رکھیں, اور جتنے آپ کے قریب کے متعلق ہیں متعلقین ہیں
ان کے لیے بھی سہولت کا انتظام فرمائے. اور اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں آگے فرمایا ہے کہ جو آدمی اپنے ماتحتوں سے، اپنے غلام سے، اپنے نیچے کے لوگوں سے کام کم لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. من خفف عن مملوکہ فیہ غفر اللہ له وعتقہ من النار. جو آدمی اپنے ماتحتوں سے کام کم لیتا ہے اس ماہ مبارک میں، تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کر دیتا ہے اور اس کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے. تو اس لیے خود بھی آپ محنت کا کام کم کریں. تعمیر چل رہی ہے، بعد میں دیکھیں گے، اور جناب فلاں بھاگ دوڑ کرنی ہے، رمضان کے بعد دیکھیں گے. بھئی یہ تو روزے کا مہینہ ہے، کسی طریقے سے روزے پورے ہونے چاہیے. تو پہلی جو چیز ہے وہ ہے روزہ، اور اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جعل اللہ صیامہ فریضہ، اور آگے فرمایا وقیام لیلہ تطوعا، اور اس رات میں کھڑے ہونا نفل عبادت ہے. فرض تو نہیں ہے لیکن نفل عبادت ہے، رات میں قیام کرنا. اور رات میں قیام کرنے کا مطلب ہے رات میں کھڑے ہو کر، یا اگر کھڑا نہ ہو سکے تو بیٹھ کر، بیٹھ کر بھی نہ ہو سکے تو لیٹ کر وہ نفلی نمازیں زیادہ سے زیادہ پڑھے پوری رات کے اندر. پھر یہ جو پوری رات ہے اس کے اندر تراویح ہے، یہ بھی تطوع ہے، اور یہ عشاء کی نماز کے بعد پڑھی جاتی ہے، اور یہ سنت موقعہ ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بہت اہتمام فرمایا، اور بعد میں صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین نے اس کا بہت اہتمام فرمایا. تو رمضان المبارک کے اندر تراویح پڑھنا سنت موقعہ ہے، 20 رکعت. اور آخر شب میں اٹھ کر کم از کم 8 رکعت پڑھنا تہجد کی نیت سے، یہ بھی قیام لیل کا حصہ ہے. تو رمضان کے قیام کے اندر دو چیزیں ہیں. یہ جو حدیث میں آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس رات کے قیام کو اہم نفلی عبادت بنایا ہے، تو اس قیام رمضان کے اندر دو چیزیں ہیں. نمبر ایک تراویح جو 20 رکعت پڑھی جاتی ہے، اور وہ عشاء کے بعد پڑھتے ہیں، اور باقی پھر اس کے بعد 8 رکعت، نہ ہو سکے تو 4 رکعت نفل تہجد جو سحری کے وقت میں اٹھ کر انسان پڑھتا ہے. اور سحری کھانے کے لیے تو انسان کو اٹھنا ہی پڑتا ہے، اگر اس سے 15 منٹ پہلے اٹھ جائے اور 4 رکعت یا 8 رکعت نفل پڑھ لے تو تہجد کا ثواب مل جاتا ہے. عطار ہو، رومی ہو، راضی ہو، غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی. علامہ اقبال نے بڑی پیاری بات کہی کہ شیخ فرید الدین عطار ہوں، یا ابو بکر راضی ہوں، یا مولانا جلال الدین رومی ہوں، یا کو امام محی الدین الغزالی ہوں، جس کو جو ملا ہے وہ تہجد کی برکت سے ملا ہے. جس کو جو ملتا ہے وہ تہجد کی برکت سے ملتا ہے. عطار ہو، رومی ہو، راضی ہو، غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی. اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے صحابہ کو جمع کیا اور باجماعت تراویح پڑھوائی، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دیکھ کر بہت خوش ہوتے تھے کہ الحمدللہ سب لوگ باجماعت نماز تراویح پڑھ رہے ہیں 20 رکعت. لیکن ایک مرتبہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے یہ بھی فرمایا کہ والتی تنامون عنہا افضل من التی تقومون بها، کہ جس نماز کو تم چھوڑ کے سو جاتے ہو تہجد، وہ بھی بہت افضل ہے. یعنی اس تراویح کی وجہ سے تہجد نہ چھوڑنا، کیونکہ تہجد تو انسان سارا سال پڑھتا ہے، تراویح تو صرف رمضان المبارک میں ہوتی ہے. تو تراویح کی اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو آدمی سارا سال
تہجد کی نماز پڑھتا رہا وہ تہجد کو چھوڑ بیٹھے، بلکہ جو تہجد نہیں بھی پڑھتا تھا پورے سال میں، اس کے لیے بھی مناسب یہ ہے کہ وہ آخر رات میں اٹھ کر سحری کھانے سے پہلے یا سحری کھانے کے بعد صبح صادق سے طلوع ہونے سے پہلے پہلے 4 رکعت 8 رکعت جتنی اللہ تعالیٰ کی توفیق ہو وہ ادا کرے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے میں یہ فرمایا کہ اس رات کی عبادت کو نفل بنایا، اور فرمایا کہ جو آدمی اس رات کے اندر نیکی کا ایک کام کرے گا بخصلت من الخیر، تو وہ ایسا ہے جیسا کہ اس نے عام دنوں میں کوئی فرض ادا کیا ہے۔ دیکھیے، لوگوں میں یہ بات مشہور ہے کہ نفلیں پڑھنے سے بڑا ثواب ملتا ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں کہ نفلیں پڑھنے سے بہت ثواب ملتا ہے، لیکن نفلوں سے بھی زیادہ بڑھ کے ثواب ملتا ہے سنت موقعہ میں، اور سنت موقعہ سے بھی زیادہ ثواب ملتا ہے واجب میں، اور واجب سے بھی زیادہ ثواب ملتا ہے فرضوں میں۔ یہ ہے ترتیب۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم رمضان المبارک کے اندر نفلی کوئی عبادت کرو گے، مثلا نفلی نماز پڑھو گے، تو ایسا ہے جیسے فرض کا ثواب ملے گا آپ کو، سب سے اونچا ثواب فرض کا ہوتا ہے۔ تو 2 رکعت نفل نماز یا 4 رکعت اشراق کے پڑھیں، چاش کی پڑھیں، اوابین کی پڑھیں، اس کا ایسا ثواب ملے گا جیسا کہ آپ نے فرض نماز ادا کی ہے۔ اور فرمایا کہ جو آدمی رمضان المبارک میں فرض نماز ادا کرتا ہے اس کو 70 فرضوں کے برابر ثواب ملتا ہے۔ نفلی عبادت کرنے والے کو فرضوں کے برابر ثواب ملا، اور جو فرض عبادت کرنے والا ہے اس کو 70 فرضوں کے بعد برابر ثواب ملا۔ آگے ایک جملہ فرمایا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور وہ بہت اہم جملہ ہے، آپ نے فرمایا وَهُوَ شَهْرُ الصَّبْرُ وَالصَّبْرُ سَبَابُهُ الْجَنَّةِ، یہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا ثواب جنت، یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے، یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے، کیونکہ انسان کو بھوک لگی ہوئی ہوتی ہے لیکن کھانا نہیں کھاتا جب تک کہ افطاری کا وقت نہ آ جائے، انسان کو پیاس لگی ہوئی ہوتی ہے لیکن انسان پانی نہیں پیتا، صبر کرتا ہے۔ جب صبر کرتا ہے تو یہ صبر کا مہینہ ہے، اور جس طرح کھانے پینے سے آپ صبر کرتے ہیں میرے دوستوں اور ساتھیوں، غصے سے بھی صبر کرنا ہوگا، یہ بڑی اہم بات ہے، اور اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ تو اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو لوگوں میں چڑچڑا پن پیدا ہو جاتا ہے، کیونکہ صبح کا ناشتہ اپنے وقت پر نہیں ہے، دوپہر کا کھانا اپنے وقت پر نہیں ہے، پانی بھی اپنے وقت پہ نہیں مل رہا، جس کو پان کی عادت ہے اس کو پان نہیں مل رہا، جس کو سگریٹ کی عادت ہے وہ سگریٹ نہیں مل رہی اس کو، جس کو نسوار کی عادت ہے نسوار نہیں مل رہی، تو چڑچڑاپن پیدا ہو جاتا ہے۔ چنانچہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ان کے پاس مت جانا، انہوں نے روزہ رکھا ہوا ہے۔ ارے بھائی، روزہ رکھ لیا تو کیا آدمی بھیڑیا بن گیا؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ روزے کی برکت سے آدمی اور ٹھنڈا ہو جائے۔ جب آپ نے غذا نہیں کھائی اور کمزور ہو گئے ہیں، اس کمزوری میں تو آپ کو اور ٹھنڈا ہونا چاہیے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے، اور میرے دوستوں اور بزرگوں ساتھیوں، اگر ہم اس مہینے میں صبر کی پریکٹس کر لیں، صبر کی مشق کر لیں، اور یہ سوچ لیں کہ صبر کریں گے، کھانے پینے سے بھی صبر کریں گے، بد نگاہی سے بھی صبر کریں گے، نیٹ کے اوپر، فیس بک کے اوپر اور اس طرح کی چیزوں کے اوپر کوئی حرام چیز نہیں دیکھیں گے، اور کسی کے غصہ دلانے سے ہم غصے میں نہیں آئیں گے بلکہ صبر کریں گے، تو آپ یقین کیجئے کہ آپ کا درجہ اولیاء اللہ میں سے ہوگا۔ ولی اللہ بننے کا بہت آسان طریقہ ہے، یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے،
اور جو آدمی صبر کر لیتا ہے, بیوی بی کی بات پر صبر, بچوں کی بات پر صبر, پڑوسیوں کی بات پر صبر, افسران کی بات پر صبر, ماتحتوں کی بات پر صبر, تو بڑی نعمت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی. اور آپ کو معلوم ہے کہ ہر عبادت کا کچھ نہ کچھ ثواب ہوتا ہے, کسی کا 10 گنا, کسی کا 700 گنا, کسی کا کروڑوں تو حق بھی ہوتا ہے, لیکن ایک عبادت ایسی ہے جس کے بارے میں قرآن یہ کہتا ہے کہ اس کا گناہ گناہ ہے ہی نہیں. جو آدمی وہ عبادت ادا کرے گا اس کو تو بغیر حساب کے نعمتیں دی جائیں گی. قرآن کہتا ہے انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, صبر کرنے والوں کو ان کا اجر دیا جائے گا بغیر حساب کے. نماز کا بھی حساب ہوگا, ذکر کا بھی, تلاوت کا بھی, تبلیغ کا بھی, جہاد کا بھی, تعلیم و تبلیغ. لیکن اگر آپ صبر کر لو گے, میں صبر کر لوں گا, تو سیدھا جنت, اور جنت میں بھی بے حساب نعمتیں ملیں گی. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, صبر کرنے والوں کو ان کا اجر دیا جائے گا بغیر حساب کے. یہ تو قرآن کہتا ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَهُوَ شَهْرُ الصَّبْرِ, یہ رمضان کا مہینہ صبر کا مہینہ ہے. وَالصَّبْرُ ثَوَابُهُ الْجَنَّةِ, اور صبر کا ثواب جنت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں صبر کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ صبر ایسا ہے کہ ہر ایک کو صبر کرنا چاہیے, سب صبر کرتے ہیں, سب سے زیادہ صبر کرنے والے اللہ تعالیٰ ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں ہے صبور, بہت صبر کرنے والا. اور حدیث میں آتا ہے کہ اس کائنات میں اللہ سے زیادہ صبر کرنے والا کوئی نہیں ہے. لوگ اللہ تعالیٰ کے شان میں گستاخیاں کرتے ہیں, اس کے لیے اولاد ثابت کرتے ہیں, اور طرح طرح کے عقائد خراب کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ پھر بھی ان کو کھلاتا پھیلاتا رہتا ہے. اور انبیاء کرام علیہ السلام بہت صبر کرتے ہیں. فَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ, اے نبی آپ صبر کیجئے جیسے پہلے اونچے اونچے درجے کے پیغمبروں نے صبر کیا. تو جب اللہ تعالیٰ صبر فرماتے ہیں, انبیاء کرام السلام کو صبر کا حکم ہے, تو ہم اگر جنت میں جانا چاہتے ہیں اس کا ایک ہی راستہ ہے, اور وہ ہے صبر. اللہ تعالیٰ صبر کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.